الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں، عزیز دوستو، دینی اسلامی بھائیو، اللہ رب العالمین نے 12 مہینے عطا فرمائے اور ان مہینوں میں کسی مہینے کی کوئی خصوصیت رکھی اور کسی مہینے کی کوئی خصوصیت رکھی. ان 12 مہینوں میں ایک مہینہ ربیع الاول کا ہے. اس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش بھی ہوئی ہے. اس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بھی ہوا ہے. اس مہینے میں ہجرت بھی ہوئی ہے. تو اس مہینے کے اندر بہت ساری خصوصیات جمع ہو گئیں اور اس مہینے کی مناسبت سے بہت سے لوگ بہت سی باتیں مختلف انداز سے اور مختلف پیرائے میں کرتے ہیں اور اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے مختلف قسم کے عقلی دلائل دیتے ہیں اور ایسی ایسی باتیں جس کا تعلق نہ قرآن سے ہے نہ حدیث سے ہے اس کا پرچار کرتے ہیں. اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے بڑی کوئی نعمت ہو سکتی ہے. اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. جو لوگ فحش کام کرتے ہیں، فحش کام انہوں نے کیا یا کوئی گناہ کیا، اپنے نفس پر ظلم کیا، تو فاستغفروا لذنوبهم، وہ ذکر اللہ، اللہ کو یاد کریں، اور فاستغفروا لذنوبهم، اپنے گناہوں پر استغفار کریں، اور اللہ کے سوا کوئی بخشنے والا نہیں ہے، اور ولم یشروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اپنے قلم پر ایمان جزو ایمان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اس کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا مذاق اڑانا ایمان سے جانے کا خطرہ ہے. یہ تمام متفقہ باتیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کوئی معمولی مقام نہیں رکھتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جہاں ہو وہ محفل مبارک ہو، اس میں کسی کا اختلاف نہیں. غلط فہمی کہاں سے ہوئی اور کیوں ہوئی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا جو مقصد قرآن نے بیان کیا، اللہ رب العالمین نے بیان کیا، اس مقصد کو نہ سمجھنے کے نتیجے میں غلط فہمی وجود میں آئی اور پھر ایسا سیل رواں بہا کہ اس نے تمام حدودوں کو پھلانگ دیا اور انہوں نے اپنی عقل کو مدار بنایا.
जिसके नतीजे में किस्म किस्म की रिवायात घड़ी गई कि जो रबीउल अव्वल की बशारत देगा कि वो शुरू हो गया तो उस पर जन्नत वाजिब। ज़खीरे अहादीस में कहीं ये रिवायत मौजूद नहीं। और ये भूल गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि मन तकल्लम अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़ादहु मिनन्नार, कि जिसने मेरी तरफ कोई ऐसी बात मंसूब की कि जिसका मुझसे कोई ताल्लुक ही नहीं था, उसको चाहिए कि अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। ये भूल गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नकल फरमा रही हैं कि मन अहदथ फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, कि जो बात हमारे दीन में नहीं है उसका इजाफा कर दिया गया तो वो बात मरदूद है। मोहब्बत के अंदर इतना गुलू किया गया कि पहचानना मुश्किल हो गया कि अल्लाह का मकाम क्या है और रसूलुल्लाह का मकाम क्या है, खालिक का मकाम क्या है, मखलूक का मकाम क्या है, मुरसिल का मकाम क्या है और मुरसल का मकाम क्या है। और ये इतना नाजुक और हसास मामला है कि इस हसास मामले में जरा सी भी बेएहतियाती की गई तो इफरात में भी खतरा है, तफरीत में भी खतरा है। तो बेहतर यह है कि हम इसको कुरान से आपके सामने अर्ज करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत का मकसद क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत का मकसद हम और आप मुतय्यन नहीं कर सकते। अगर आप कोई चीज बनाएंगे तो जिस चीज को आप बनाएंगे तो आप उसके अगर बानी हैं तो आप ही उसके इस्तेमाल का तरीका बताएंगे, आप ही उसके फवायद बताएंगे। दुनिया के अंदर रोजमर्रा के मुशाहिदे में यह बात है कि अगर किसी ने फ्रिज बनाया तो उसके इस्तेमाल का तरीका बताया, गाड़ी बनाई तो उसके इस्तेमाल का तरीका बताया, और पंखा बनाया तो उसके इस्तेमाल का तरीका बताया, हर चीज के साथ उसके साथ कैटलॉग आती। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत का मकसद बतलाएंगे। और उस बैसत के मकसद को उलमाए देवबंद ने समझा। यही वजह है कि हमदो सना के अंदर भी एतदाल नजर आएगा, मुआमलात के मैदान में भी एतदाल नजर आएगा, सियासत के मैदान में भी एतदाल नजर आएगा। आपको जिंदगी के जिस शोबे में तशरीहात करते हुए अगर उलमा का कलम नजर आएगा तो इंतहाई बैलेंस किया हुआ कलम नजर आएगा, इफराद और तफरीज से खाली होगा। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत का मकसद अगर सिर्फ चिरागा करना होता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत का मकसद अगर नाते पढ़ना होता, रक्स व सुरूर की महफिलें सजाना होता, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब कुछ लोग आए और आने के बाद उनसे समझाने की कोशिश की गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत रोकने से मना कर दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास गए और जाके कहा चचा आप इनको समझा लीजिए, और अगर ये चाहते हैं, दौलत चाहते हैं तो वो इनके कदमों में रखने के लिए हम तैयार हैं, बादशाहत चाहते हैं तो बादशाहत देने के लिए तैयार हैं, और अगर ये कोई हुस्न व जमाल चाहते हैं तो अरब का मुंतखब हुसन उनकी निस्बत करने के लिए तैयार। लेकिन ये रोज रोज के भकेड़े जो हैं, ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि रस्म व रिवाज के बंधनों को तोड़ दो, बुतों को पाश पाश कर दो और बातिल निजाम के खिलाफ सीना सपर हो जाओ, और तना अल्लाह की हुकुमरानी है, तना अल्लाह मजूदियत के लायक है, तना अल्लाह हाकिम है, तना अल्लाह कानून साज है, तना अल्लाह पलनहार है, तना अल्लाह रज्जाक है, तना अल्लाह रहमान है, तना अल्लाह रहीम है, तना अल्लाह गफूर रहीम है, तना हन्नान है, मन्नान है, ये अल्फाज कहना छोड़ दो। तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तीन मुतालबात रखे गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तारीखी जुमला कहा जो इस बैसत के मकसद को वाजे कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया चचा जान अगर ये लोग मेरे एक हाथ में चांद रख दें, एक हाथ में सूरज रख दें, आफ्ताब रख दें, महताब रख दें, तब भी मैं अपने इस दावत से बाज नहीं आऊंगा। ये दर हकीकत जिंदगी का रोग है
یہ پورا ایک نظام ہے, انسان کے گھریلو نظام بھی یہ ہے, انسان کا معاشرتی نظام بھی ہے, انسان کے آئین کا نظام بھی یہ ہے, ایوان کا نظام بھی ہے, عدلیہ کا نظام بھی ہے, اور انسان کی زندگی کے جتنے شعبے ہیں اس کا نظام. تو اس نظام کو جب تک میں بپا نہیں کروں گا اس وقت تک میں اس دعوت سے باز آنے والا نہیں. تو محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا مقصد اس طرح بیان فرمایا. پھر صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو دیکھیے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو سمجھتے تھے. تو جب کسرا کے دربار میں پیشی ہوتی حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور حضرت ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فارس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپہ سالار جاتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد جاتے ہیں اور ان کو روکا جاتا ہے, تو روکنے کے اندر آپ دیکھیں یہاں پر تین چار مرحلے پیش آتے ہیں. ہر مرحلے کے اندر وہ بعثت کے مقصد کو یاد رکھتے ہیں. ایک مرحلہ پیش آتا ہے کہ ان کو ڈرانے دھمکانے کے لیے انہیں ننگی سیکل شدہ تلواریں لے کے لوگوں کو کھڑا کر دیتے ہیں, اور وہ کھڑے ہوتے ہیں تو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہوتے ہیں, تو وہ ان کا ٹٹو اس پہ بیٹھنے کی وجہ سے ان کے ٹٹو اور ان کا سر اس سے ٹکرانے لگتا ہے, تو وہ ایک ہاتھ مارتے ہیں, کہتے ہیں کیا مورتیاں کھڑی کی ہوئی. تو وہ تعجب میں پڑ جاتے ہیں کہ کیسے عجیب غریب لوگ ہیں, ہم نے ان کو روب میں ڈالنے کے لیے سارا انتظام کیا اور یہ تو کسی چیز کو خاطر میں نہیں لے کے آ رہے, بلکہ یہ جو ہے مورتیاں کہہ رہے ہیں کہ یہ کس قسم کی مورتیاں کھڑی ہوئی. دھوپ کی شعاؤں کی طرف رخ کر کے تلوار کی پوری سیریز بنائی گئی تھی, لیکن انہوں نے خاتمے میں نہیں لے کے آئے. پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ پیش آتا ہے, ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی تم کسرا کے دربار میں جا رہے ہو, یہ کوئی معمولی دربار نہیں ہے, تم سفر کر کے آئے ہو, تمہارا لباس اتنا گندا ہو رہا ہے, تمہارا حلیہ ایسا ہو رہا ہے, تم ایسا کرو ہم کپڑے دے رہے ہیں تم وہ کپڑے پہن لو. اب اگر ان کے سامنے زندگی کا یہ مقصد ہوتا تو وہ کہتے ٹھیک ہے لائیے, تحفہ مل رہا ہے ماشاءاللہ, تحفہ سنت ہے قبول کر لیا جائے. لیکن وہ فرماتے ہیں کہ ہم جن کپڑوں میں آئے ہیں انہی کپڑوں میں بات کریں گے اور دوسرے کے کپڑے پہنتے نہیں. تو اب وہ دربار میں جاتے ہیں, جا کے کہتے ہیں عجیب غریب مخلوق آ گئی ہے اور یہ اس قسم کی باتیں کر رہی ہے. اتنے میں ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے اپنی تلوار کو صحیح کر رہے تھے, تو ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ کی تلوار میں چیتھڑے بندے ہوئے تھے جدھر سے پکڑا جاتا تھا. تو ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ سے اس نے کہا کہ یہ تلوار سے تم ایران فتح کرو گے, فارس کو فتح کرو گے؟ تو ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم نے ابھی تلوار دیکھی, یہ تلوار کے چلانے والے ہاتھ نہیں دیکھے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا تم اس کو آزما لو اور فرمایا کہ دیکھو یہ جو تمہارے ہاں سب سے زیادہ مضبوط ڈھال ہے جس کو تم ناقابل تسخیر سمجھتے ہو وہ ڈھال لیا. وہ ڈھال لائی گئی, حضرت ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ اللہ اکبر کہہ کے ڈھال پہ تلوار مائی, ڈھال کے دو ٹکڑے ہو گئے. اور پھر اس کے بعد تیسرا مرحلہ پیش آتا ہے کہ جب وہ وہاں جاتے ہیں تو ان سے کہا جاتا ہے کہ تم کھڑے ہو کے کسرا سے بات کرو. تو انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے منع کیا ہے کہ ایک آدمی بیٹھا ہو ایک آدمی کھڑا ہو اس طرح بات کی جائے, لہذا یا تو کسرا کھڑے ہو جائیں یا ہم بھی بیٹھیں گے. تو آخر کار یہ معاملات ہوئے تو وہاں پر سوال کیا گیا کہ تم کیوں آئے ہو, یعنی ان کے اوپر طنز کیا گیا. تو وہاں پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو بیان فرما رہے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ ہم کوئی خودرو پودے نہیں ہیں, ہم آئے نہیں ہیں, اللہ ابتعثنا. یہاں پر ابتعثنا, جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھیں گے, ابتعثنا کا مطلب یہ ہے محتم بشان کسی چیز کو بھیجا جائے. اللہ ابتعثنا, اللہ نے ہم کو مبعوث کیا ہے اور ہمیں جو مبعوث کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے جو کام لگایا وہ کام ہمارے ذمے ہے, لنخرج العباد, کہ ہم بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال دیں. لنخرج العباد من عباد العباد الى عبادۃ رب العباد, بندوں کے بنانے والے پروردگار پالنہار کی بندگی میں داخل کر دیں. بعثت کا مقصد یہ. اور پھر اس کے بعد فرماتے ہیں من ضیق الدنیا الى سعۃ الدنیا والآخرہ, یہ دنیا کی تنگیوں سے نکال کر چھوٹے چھوٹے گھروندوں کے اوپر جو لڑ رہے ہیں مر رہے ہیں,
ان چھوٹی نظریات سے نکال کر ایک وسعت اسلام کی, جو اسلام کی وسعت ہے, اسلام کی جو روشن خیالی ہے, جو دھندلی خیالی جس کو روشن خیالی کہا جا رہا ہے, جو گھن ہے, غلاظت ہے, جو یورپ نے اٹھا کے اپنے بیت الخلاء سے پھینک دی, اس کو لا کر یہاں جو تھوپا جا رہا ہے, اس بندگی سے نکال کر, اس دنیا کی تنگیوں سے نکال کر دنیا اور آخرت کی وسعتوں کے قابل بنا دی. وَمِن جَوْرِ الْأَدْيَانِ إِلَىٰ عَدْلِ الْإِسْلَامِ, باطل ادیان کے جور و ستم کے تحت پڑی دم توڑتی ہوئی سسکتی ہوئی جو انسانیت ہے اس کو انصاف, اسلام کے عدل و انصاف کا مزہ چکا دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ بیان کیا گیا. اور پھر بہت سے لوگوں کو شاید یہ خیال ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو شاید اللہ نے بیان نہیں کیا, یا صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا حق ادا نہیں کیا. ایسی بات نہیں, صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی, اس کا عشر عشیر بھی آج جو ہے آج کوئی پورا نہیں کر سکتا. آپ دیکھیے, ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرما رہے ہیں اور لوگ راستوں میں کھڑے ہوئے خطاب سن رہے ہیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے تشریف لا رہے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطاب کے دوران لوگ کھڑے ہوئے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بیٹھ جاؤ. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی تو اس فرمانے کے نتیجے میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کان میں یہ بات پڑی, تو عبداللہ ابن مسعود وہیں پر بیٹھ گئے. یہ نہیں دیکھا کہ وہ جگہ کون سی ہے, موقع کون سا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطاب سے فارغ ہوئے, خطاب سے فارغ ہونے کے بعد جب ملاقات ہوئی تو فرمایا اے ابن مسعود ہم تم کو نہیں کہہ رہے تھے. تو انہیں فرمایا کہ اے اللہ کے رسول, آپ کی بات عبداللہ ابن مسعود کے کان میں پڑے, ابن مسعود کی کیا جرات کہ وہ ایک قدم آگے بڑھا سکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کا عالم سننا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشق صحابہ کا عالم یہ تھا کہ ایک موقع پر حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, غزوہ احد کا موقع ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے, تو افراتفری پھیل جاتی ہے اور لوگ ایک دم ناامیدی کے عالم میں چلے جاتے ہیں کہ اتنے میں دیکھتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود, حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قمر کے مانند ان کے گرد ستارے جل ملا رہے ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی جماعت نے حالہ کیا ہوا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تیر کی بارش ہو رہی ہے, تو ابو دجارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی جائے. تو ساتھ ساتھ خیال آتا ہے کہ اگر میں دشمن کی طرف منہ کروں گا تو اس کا انجام یہ ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی ہو جائے, کہ میری پیٹھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو. تو روایات میں آتا ہے کہ ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیٹ دشمنوں کی طرف کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کی طرف اپنا چہرہ کر لیا اور کئی زخم اپنی پیٹ میں برداشت کیے. ایک اور موقع آتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرماتے ہیں کہ مجاہدین کے لیے چندہ کیا جائے, تو مختلف لوگ چیزیں لے کے آ رہے ہیں. ایک خاتون مدینہ طیبہ کے اندر زار و قطار رو رہی ہیں گھر میں بیٹھی ہوئی, کیونکہ ان کے سارے مرد شہید ہو چکے ہیں. ایک معصوم سا بچہ ان کی گود میں ہے, وہ اس کو کبھی چومتی ہیں, کبھی اپنے سینے سے لگاتی ہیں, اور ماں کی ممتا کبھی آڑے آتی ہے, کبھی ایمانی حرارت جوش میں آتی ہے, اور ایک وقت آتا ہے کہ ایمانی حرارت شعلے جوالا بن کر ان کو اٹھا کے لے آتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں اور کہتی ہے کہ اے اللہ کے رسول, میرے پاس کچھ پیش کرنے کے لیے نہیں, میرا یہ جگر گوشہ ہے, آپ اس کو قبول فرما لیجئے, کسی مجاہد کی, کسی صحابی کی ڈھال بننے کے کام آ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ کون محبت کر سکتا ہے, صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین سے زیادہ کون محبت کر سکتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو صحابہ سے زیادہ کون سمجھ سکتا ہے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ تھا کہ ہم قمقمے جلائیں, چراغا کریں اور مختلف ایسے واقعات کریں جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو یہ بڑی کوتاہی کی بات ہوگی کہ صحابہ نے اس میں کوتاہی کی. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں 64 سال رہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے بعد مکہ مکرمہ میں رہے ہیں, مدینہ طیبہ میں رہے, کسی حدیث کی کتاب میں, کسی تاریخی واقعے کے اندر یہ بات موجود نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد النبی کا اہتمام کروایا.
پھر اسی طریقے سے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی جماعت خلفائے راشدین کی خلافت 30 سال رہی. پوری 30 سالہ سیرت کی کتاب اٹھا کے دیکھیے, وہاں کوئی ایسا واقعہ نہیں ملے گا. پھر آگے بڑھیے, 1,24,000 کب و بیش صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین دنیا میں رہے, 100 سال تک رہے, لیکن کسی سے ایسا واقعہ منقول نہیں ہے کہ انہوں نے عید میلاد النبی کی یہ جو شکل بنی ہے اس کا اہتمام کیا. اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں تو تابعین کے حالات دیکھیے, عشق رسول میں ان فنا ہوئے ہوئے ہیں لیکن ایسا کوئی واقعہ نہیں. خیر القرون کا زمانہ اس سے خالی. پھر ہم اس طرف متوجہ ہو جاتے ہیں کہ چلیے ہم مان لیتے ہیں 2 منٹ کے لیے کہ آپ جس طرح فرما رہے ہیں کہ عید الاضحیٰ ہے, عید الفطر ہے, اور اس کے بعد عید میلاد النبی ہے, اور اس عید کو ام العید قرار دیا جائے, اس کے لیے تمام نمازوں کا اہتمام کیا جائے, اس کے لیے قربانی کی جائے, اس کے لیے نئے کپڑے بنائے جائیں, تو ہم آپ سے کہتے ہیں مالا بدہ سے لے کے ترمذی شریف تک ساری کتابیں اٹھائیے, اس کے اندر جتنے ابواب ہیں اس میں ہر باب باندھا گیا ہے. اس کے اندر آپ کو استنجا کا باب بھی ملے گا, اس کے اندر آپ کو دیگر ابواب ملیں گے, اس کے اندر کتاب الزکات بھی ملے گا, اس کے اندر عید الفطر کے احکامات بھی ملیں گے, عید الاضحیٰ کے احکامات بھی ملیں گے, اور اس کے اندر عشر کے احکامات بھی ملیں گے, اس کے اندر بیع السلم بھی ملے گی, اس میں مرابحہ بھی ملے گا, اس میں تولیہ بھی ملے گا, اس میں خیر الشر بھی ملے گا, خیر العیب بھی ملے گا, حتیٰ کہ اس کے اندر خنثیٰ کے مسائل بھی موجود ہیں, حتیٰ کہ اس کے اندر آپ حیران ہو جائیں گے جمع کے احکامات بھی موجود ہیں, اس کے اندر مہر کے احکامات بھی موجود ہیں, اس کے اندر رضاعت کے احکامات بھی موجود ہیں, اس کے اندر حسانہ کے احکامات بھی موجود ہیں. کون سا شعبہ ہے جس کے اوپر باب باندھا نہیں گیا؟ اگر یہ شرعی معاملہ ہے تو کتاب المالا بدہ منہو کے اندر دکھا دیا ایسا کوئی باب, اور بتائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر کیا حکم فرمایا ہے, کیسے نماز پڑھی, اس کا خطبہ کیسے دیا تھا, اور بتلا دیجئے اس میں تکبیرات کتنی ہیں, اور بتلا دیجئے اس میں کپڑے پہننے کے احکامات کیا ہیں, اس دن کے صبح کا آغاز کیسے کرنا ہے, یہ تمام باتیں بتلا دیجئے. اور پھر اس سے زیادہ خطرناک بات یہ ہے کہ صورتحال اتنی بگڑتی جا رہی ہے, اتنی بگڑتی چلی جا رہی ہے کہ باضابطہ طور پر آتش بازی کی جا رہی ہے, چاند دیکھنے کے بعد آتش بازی کی جا رہی ہے, کہا جا رہا ہے کہ یہ نیو ایئر کی طرح اس کی اہمیت ہے. اور افسوسناک بات, اس سے زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ عقلی دلائل دیے جا رہے ہیں کہ بتاؤ تمہارے بچے کی پیدائش پہ تم خوش ہوتے ہو تو کیا حضور کی پیدائش پہ تم کو خوشی نہیں ہو رہی؟ تو خوشی کا طریقہ وہ مقرر کیا جائے جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. تو میرے عزیز دوستو بھائیو, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہم قرآن کریم سے جب معلوم کرتے ہیں تو قرآن کریم ہم کو بتلاتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ بلا شبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ ہے ان کو بطور نمونے کے اپنایا جائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور آئیڈیل کے رکھا جائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا جائے, اور یہ دیکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر قائد تھے تو کیسے قائد تھے, دیکھا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مزدور تھے تو کیسے مزدور تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے اجیات کے مقام پر بکریاں چلائیں اجرت لے کر, اور اگر شوہر ہیں تو دیکھا جائے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیسے شوہر تھے, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیسے شوہر تھے, اور اگر والد کی حیثیت سے دیکھنا ہے تو دیکھا جائے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیسے والد تھے, اگر قانون ساز کی حیثیت سے دیکھنا ہے, حکمران کی حیثیت سے دیکھنا ہے تو پھر دیکھا جائے مدینے کے حاکم کیسے تھے, اگر تاجر کی حیثیت سے دیکھنا ہے تو دیکھا جائے شام میں تجارت کس انداز سے کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہی, یہی وجہ ہے کہ آپ کو فقہ کی کتاب کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کے مطابق ابواب ملیں گے. ترمذی شریف فقہ کے اسلوب پہ لکھی گئی, آپ اس کو دیکھیے تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہاں پر بتلایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے عابد تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے قانع تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے زاہد تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے قانون ساز تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے حاکم تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے شوہر تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے بھتیجے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے
احکامات کی تنفیز کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے قاری تھے, نبی کریم صاحب کیسے منصف تھے, نبی کریم صاحب کیسے سیاستدان تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تعلقات عامہ کا شعبہ قائم فرماتے تھے, کیسے بین الاقوامی روابط کرتے تھے, یہ تمام چیزیں بتلائی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ ہے. تو ایک بات مختصرا یہ عرض کرنی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا ہے, اس کو سمجھ لیا جائے. چونکہ آج ایک بڑا اجتماع بھی ہے اسلام زندہ باد کانفرنس کے نام سے, اور بڑے بڑے علماء اکابرین اس میں شرکت فرما رہے ہیں, تو لہذا میں صرف ہنٹس دے کے, کیونکہ پورا ربیع الاول کا مہینہ ہے, اس کے اندر انشاءاللہ مختلف اوقات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف حیثیتوں سے بات کی جائے گی, لیکن ابھی فی الحال تو اکابرین کی باتیں سننے والی بات ہے. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد سمجھ میں آنا چاہیے. اور دوسری بات جو عرض کرنی ہے, جس کے اوپر میں اپنی گفتگو ختم کر دوں گا, وہ بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقصد کو سمجھنے کے بعد اس بات کو بھی ذہن میں رہنا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کو قرآن کریم کے نزول کے بعد فرما دیا حرام, وہ حرام قیامت تک کے لیے, جن باتوں کو فرما دیا حلال وہ قیامت تک کے لیے حلال ہے. اب مختلف اوقات کے اندر مختلف شوشے اٹھائے جاتے رہتے ہیں, ان شوشوں میں ایک شوشہ آج کل بڑے زور و شور سے زیر بحث ہے, وہ ہے موسیقی کا شوشہ. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جب الحمرا ہال کے اندر موسیقی کے نتیجے کے اندر ہلڑ بازی ہوئی اور کئی لڑکیاں اور لڑکے انتقال کر گئے, دم گھٹ کے مر گئے, تو اس کے بعد اسمبلی میں جب بل پیش کیا گیا تو مختلف میڈیا نے چیخنا شروع کر دیا, اور اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کی جائے لگی کہ موسیقی اور اسلام کا آپس میں کوئی تضاد نہیں ہے, یہ دونوں ایک دوسرے کے قریب ہیں. تو اس سلسلے میں میں ایک تھوڑی سی بات کر کے اپنی گفتگو ختم کروں گا, کیونکہ جمعہ جلدی ہو جائے, پھر آپ لوگ اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو پورا کرنے کے لیے تشریف لے جائیں. وہ مسئلہ کیا ہے؟ وہ مسئلہ یہ ہے کہ موسیقی کے سلسلے میں جو بات کہی گئی وہ بات انتہائی غیر معقول ہے, جس کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے اس کا اسلام سے تعلق ہے. دیکھیے, اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے, یہ ایک دعویٰ نہیں, اس کے اوپر پورے قرائن اور براہین ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اسلام کے اندر انسان کے مزاج کی رعایت رکھتے ہوئے انسان کو جائز تفریح کی اجازت دی گئی. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ایسے موجود ہیں کہ جس کے اندر یہ کہا گیا روح القلوب ساعتن فساعتن, کہ اپنے دل کو سکون پہنچایا کرو وقتاً فوقتاً. کہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوں ارشاد فرمایا ولہو ولعبو فانی اکرہ ان یرا فی دینکم غلہ, کہ تم کھیلو کودو, میں یہ بات ناپسند کرتا ہوں کہ تمہارے دین کے اندر سختی نظر آئے. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز تفریح کی اجازت دی, نہ صرف اجازت دی بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض مواقع پہ اس کی تشریح بھی فرمائی. ایک موقع پہ فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر جتنی چیزیں سب بیکار ہیں, لیکن تین کام ایسے ہیں جس سے انسان خوش طبعی کر سکتا ہے. ان میں ایک بات فرمائے, گھوڑ سواری کر سکتا ہے, جہاد کے گھوڑے کو تیار کر سکتا ہے اور گھوڑ سواری کر سکتا ہے. دوسری بات فرمائی کہ تم اپنے اسلحے سے اپنے تیر کمان کو درست کر سکتے ہو, اور تیسری بات فرمائی کہ اپنی بیوی سے جائز خوش طبعی کر سکتے ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی دفعہ ایسا ہوا کہ جائز حدود میں رہتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دوڑ بھی لگائی. ایسا بھی موقع آیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مدینہ طیبہ کے اندر بدوی لوگ آئے ہوئے تھے, صومالی لوگ آئے ہوئے تھے, اور وہ تیر اندازی کا, حبشی لوگ تیر اندازی کا مظاہرہ کر رہے تھے. تو فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہاتھ کر کے کھڑے ہو گئے, اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بغل سے دیکھ رہی تھی, اور تم اندازہ کرو ایک نوخیز دوشیزہ ہو اور وہ کتنے شوق رکھتی ہو, شغف رکھتی ہو کھیل کود دیکھنے کا, تو کتنی دیر میں دیکھتی رہی, اور نبی کے ساتھ خاتم النبیین ہیں, سور کونے نے مجھے وہ منظر دکھاتے رہے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض مواقع پر ایسے لطائف بیان فرمائے ہیں جو لطائف جائز حدود کے اندر تھے.
یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے بھی بہت سارے ایسے قصائد اور ایسے واقعات منقول ہیں کہ فارغ وقت کے اندر وہ بیٹھ کے خوش طبعی کے لیے ایسی باتیں کرتے تھے، تفریح تباہ کے لیے باتیں کرتے تھے، لیکن اسلام نے ایک ضابطہ دے دیا، وہ ضابطہ دے دیا ہر وہ کام جس سے دین کا نقصان ہو یا دنیا کا نقصان ہو وہ حرام ہے، ایسی تفریح جائز نہیں. اب اس ضابطے کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، جوا سٹا یہ تمام چیزیں اس میں انسان کا دنیاوی نقصان. ایک آدمی مالدار سے مالدار ہوتا چلا جاتا ہے، ایک آدمی غریب سے غریب تر ہوتا چلا جاتا ہے. اسلام نے ایسی تفریح کو منع کیا، ایسے کھیل کود کو منع کیا جس میں جوا کھیلا جائے، شطرنج کھیلی جائے اور اس میں بولی لگائی جائے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعت پڑھنے کی اجازت دی، حمد و ثنا کی اجازت دی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گانے باجے کو حرام قرار دیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الغنا یمبت النفاق، گانا انسان کے دل میں نفاق پیدا کرتا ہے. اور جو لوگ تجربے کار ہیں، ماضی ان کی جہالت کے اندر گزرا ہے اور مستقبل کے اندر اور حال کے اندر وہ روشن مستقبل اور روشن حال کے طرف بڑھ رہے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ہر گناہ کا کام موسیقی سے شروع ہوتا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. اور یہ بات بھی جانتے ہیں اچھی طریقے سے کہ قوموں کے زوال کے اندر رقص و سرور نے بہت اہم کردار ادا کیا. مغلیہ سلطنت کو زوال جب آیا ہے، اس کو گھن جب لگا ہے، اس گھن لگنے کے اندر بنیادی سبب اگر دیکھیں تو رنگیلا جیسے حکمران پیدا ہوئے اور اس نے رقص و سرور کی محفلیں سجائیں، اس کے بعد مغلیہ سلطنت کا جو ڈنکا بجتا تھا وہ زوال پذیر ہو. حتیٰ کہ اگر آپ ماضی بعید کے اندر چلے جائیے تو رومن کو اگر یونانی قوم کو دیکھیں گے، رومن لوگوں کو دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا اس قوم نے ایسے جنرلز پیدا کیے، ایسے قانوندان پیدا کیے، لیکن جب اس کا زوال ہوا تو اس زوال کے پیچھے جو چیز نظر آئے گی تو رقص و سرور کی محفلیں نظر آئیں. اور اگر آپ کو ابھی بھی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو میں آگے بڑھتا ہوں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہ نیٹ پہ بھی رپورٹ چھپ چکی ہے کہ فلوریڈا کے ایک ساحل ہے ویسٹ پام بیچ، وہاں پر ہفتے کے آخر کے اندر لوگ جمع ہوتے ہیں، تفریح کرتے ہیں. اس تفریح کے اندر مختلف ڈیکس لگے ہوئے ہوتے ہیں، لوگ ناچتے گاتے ہیں، شراب پیتے ہیں اور کھیل تفریح کرتے ہیں اس بیچ کے اوپر. ایسا ہوا کہ وہاں پر بہت سارے واقعات ہونے لگے، لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، رات رات بھر جاگ رہے ہیں. تو امریکہ کی ایک تھراپی ایسوسیشن ہے، امریکن میوزیکل تھراپی ایسوسیشن، اس نے ایک سروے کیا اور سروے کرنے کے بعد اس نے یہ طے کیا کہ اس بیچ کے اوپر آج کی رات کوئی گانے باجے نہیں ہوں گے. تو سروے کرنے کے بعد اس نے رپورٹ لکھی، اس رپورٹ کے اندر یہ بات درج تھی کہ جب ہم نے گانے باجے اور ڈیک بند کر دیا، کلاسیکل موسیقی بند کر دی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ زیادہ دیر جاگے نہیں، شراب کم پی گئی، عصمت دری کم کی گئی، ایکسیڈنٹ کم ہوئے اور جھگڑے کم ہوئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 1400 سال پہلے فرما دیا الغنا یمبت النفاق، کہ گانا باجا انسان کے نفاق کو ایسے پیدا کرتا ہے جیسے کہ پانی سبزے کو اگاتا ہے. اور اگر ماضی بعید کے اندر اگر آپ کو جانا ہے تو ماضی بعید کے اندر جائیے تو آپ دیکھیں گے صحرا کے اندر اونٹ چل رہے ہیں تو اس کے ساتھ ایک خاص قسم کی ہدی خانی ہوتی تھی، اس پہ ریسرچ کی گئی. ریسرچ کرنے کے بعد پتا چلا کہ ایک خاص قسم کے سگنلز ہوتے ہیں، جو سگنلز ان اونٹوں کو ملتے ہیں، جس قسم کی ہدی کی جاتی اس رفتار سے اونٹ چلتا ہے. اور مزید تحقیق جو کی گئی افریقہ کے اندر اور دیگر جگہوں کے اندر، بہت سے لوگوں نے مرڈر کیا، بہت سے لوگوں نے قتل کیا، بہت سے لوگوں نے زنا کیا، بہت سے لوگوں نے شراب پی، بہت سے لوگوں نے اپنی ماں کو مارا. ان تمام پیچھوں کے جب ریسرچ کی گئی تو معلوم یہ ہوا کلاسیکل موسیقی کے اندر ایسے بول شامل کیے گئے، جب ان کو ریورس کر کے سنا گیا تو اس کے لیے میسج تھا، ایک دھندلا میسج تھا جس میسج سے لوگوں نے الٹی سیدھی حرکتیں کی.
تو الغنا یمبت النفاق کا فلسفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے پیش فرمایا تھا اور آج اس فلسفے کے تمام پروف ثابت ہو گئے. لیکن ہم چونکہ مرے ہوئے گد کو ہم مرے ہوئے گدھوں کو کھانے کے عادی گد ہیں, اس لیے ہم اسی کو لاپ رہے ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ سمجھ میں نہیں آ رہی. شاید اس دن کا انتظار کر رہے ہیں جس دن اپنی بیٹیوں کے ساتھ ایسا واقعہ ہو. وہ لوگ ڈرے اس بات سے. اور اس حدیث کو سامنے رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مم ماتا, حدیث کے الفاظ بڑے ہیبت ناک ہیں, مم ماتا وعندہ مغنیہ, ایک آدمی کا انتقال ہوا اس کے پاس گانے باجے کا انتظام تھا, لم یصلی علیہ, اس کی جنازہ نہ پڑھا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَأْتِيَنِّي مِنْ أُمَّتِ أَقْوَامٌ, میری امت میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوں گے يَسْتَحِلُّونَ الْحِلْ, وہ زنا کو حلال قرار دیں گے, والحریر ریشم کو حلال قرار دیں گے, والخمر شراب کو حلال قرار دیں گے, والخنزیر خنزیر کو حلال قرار دیں گے, اور یہ سارے لوگ جہنم میں ہوں گے. تو میرے عزیز دوستو بھائیو, یہ باتیں ذہن میں رہنی چاہیے. اور پھر ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ اس موسیقی کا اثر کتنا ہے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی ہے اور بعثت ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سن کے لوگوں کے کلیجے ایک دم موم ہو جایا کرتے تھے, سخت دل موم ہو جایا کرتے تھے. تو ان لوگوں نے دیکھا کہ لوگ تو نبی کا کلام سنتے ہیں, قرآن سنتے ہیں, اور سننے کے بعد ایمان میں داخل ہو جا رہے ہیں. تو لہذا نظر ابن حارث ایک آدمی تھا جو مالدار تھا. نظر ابن حارث کا جو فلسفہ ہے وہ آج تک چل رہا ہے. نظر ابن حارث نے دیکھا کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن سے متاثر ہو رہے, تو وہ کچھ مغنیاں لے کے آ گیا, کچھ گانے بانے باجے والی عورتیں لے کے آ گیا. اب جب دیکھتا کہ کوئی نوجوان کوئی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کریم سنتا ہے اور سننے کے بعد متاثر ہو جاتا, تو اس کو پکڑ کے لے کے آتا اور اپنی ان طوائف کو یہ کہا کرتا کہ ان کو گانے سناؤ, ان کو کھلاؤ پلاؤ, ان کو تفریح دو, اور پھر صبح پوچھتا بتاؤ نبی کا وہ قرآن اچھا ہے یا یہ. آج دنیا کے اندر اسلام کو مٹانے کے لیے جو جال پھیلائے جا رہے ہیں ان میں ایک اہم ترین جال ہے رقص و سرور کی محفلیں. آپ یہ مت سمجھیے کہ انڈین کلچر آ رہا ہے, گلوکاریں آ رہی ہیں, بیچارے ایجوکیشن والے کو ویزا نہیں مل رہا, طالب علم کو ویزا نہیں مل رہا, لیکن ان کو پروٹوکول ایسا مل رہا جیسے وزیر اعظم کا پروٹوکول ہوتا ہے. یہ در حقیقت اسلام کی عمارت کو ڈھانے کا منصوبہ ہے, کیونکہ جب انسان رقص و سرور میں گھس جاتا ہے تو پھر قرآن میں مزہ نہیں آتا. بہت سے لوگ آتے ہیں آ کے کہتے ہیں مولانا کوئی تعویذ دے دیجئے کہ نماز کے اندر ہم سجدے میں جاتے ہیں تو ناشتی بھی عورتیں نظر آتی ہیں, گانے کے بول کان میں آتے ہیں, حتیٰ کہ ہم نماز پڑھ رہے تھے الحمدللہ رب العالمین بول رہے ہوتے لیکن زبان کو روکنا پڑتا ہے, وہ بول منہ میں آ رہے ہوتے, نماز میں مزہ نہیں آ رہا. تو بھائی نماز میں مزہ کہاں سے آئے گا؟ 24 گھنٹے کی زندگی میں بڑا حصہ صبح اٹھے تو قرآن کے زمزمے سنانے کے بجائے انڈین گلوکاروں کے گانے کھول دیے گئے, بچہ پیدا ہوا وہ گانے سنتا ہوا پیدا ہوا, پروان چڑھ رہا ہے گانے سن رہا ہے, اور اشتہار آ رہے ہیں گانے آ رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد فلمیں دکھائی جا رہی ہیں گانے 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 گانے, دکان پہ جا رہے ہیں گانے چل رہے ہیں, گاڑی میں بیٹھ رہے ہیں گانے چل رہے ہیں. تو مجھے بتاؤ اللہ کی یاد کہاں سے آئے گی؟ اور پھر تمہارے منہ سے وہ بول کیسے نکلیں گے جس بول کی تم توقع کر رہے ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ببول بویا جائے اور گلاب کے پھول نکلیں؟ تو میرے عزیز دوستو بھائیو, یہ مختصر میں نے ٹھہر ٹھہر کے بڑے سمال سمال کے بات کی, دو الگ موضوع تھے کیونکہ ایک اہم جلسہ ہونے والا ہے, تو اس جلسے کے اندر ضرور بالضرور ہم کو دامے درمے سخن حصہ ڈالنا چاہیے. اسلام کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں اس سازش کے لیے جو بھی اسلام کی آواز اٹھائے تمام چیزوں سے بالاتر ہو کر انسان کو اس طرف دیکھنا چاہیے, سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, کیونکہ ہماری دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی. دنیا نے سارے تجربات کر لیے ہیں, سارے تجربات فیل ہو چکے ہیں, سارے نظام فیل ہو چکے ہیں, دنیا کے پاس کوئی نظام نہیں ہے. اگر کوئی نظام اس وقت دنیا کے اندر امن قائم کر سکتا ہے, سکون کا پیغام دے سکتا ہے, امن کا گہوارہ اس دنیا کو بنا سکتا ہے, تو قسم خدا کی وہ صرف قرآنی نظام ہے, اسلامی دستور ہے. اور اگر ہم اپنے لیے ہمدرد